बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हदीस मुबारका जो आज मेरी नज़रों से गुजरी आपके गोश गुजार कर रहा हूँ, शायद हम सब के लिए नाफे हो। हज़रत इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा रावी हैं। आप कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल क़ुलूबा तस्दउ कमा यस्दउल हदीदु इज़ा असाबहुल मा। आका करीम फरमाते हैं कि दिलों को जंग लग जाता है जैसा कि लोहे को जंग लग जाता है इज़ा असाबहुल मा, जब उसे पानी लग जाए। क़ीला, अर्ज़ की गई, मा जिलाउहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलों को जंग लग जाए तो उसकी जिला क्या है, यानी दिल का जंग कैसे दूर हो। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसरतु ज़िक्रिल मौत, मौत को कसरत से याद करना, व तिलावतुल कुरान, और कुरान की तिलावत करना। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सब गौर करें, क्या आज हमारे दिल मुसफ़ा हैं, साफ हैं, हमारे दिल में अनवारो तजल्लियात मौजूद हैं? क्योंकि दिल एक ऐसी चीज है कि जिसमें अल्लाह ने अपनी मारिफत को पिन्हा रखा है। अगर दिल सैकल हो जाए यानी साफ हो जाए तो उसमें अल्लाह के अनवारो तजल्लियात आते हैं जिससे बातिन मुनव्वर हो जाता है। और उसका फ़ायदा क्या होता है? उसका फ़ायदा ये होता है कि आपके लिए इबादात बगैर तकल्लुफ़ होती हैं, और तकल्लुफ़ में चूँकि तकलीफ़ होती है, तो जब आप बगैर तकल्लुफ़ के इबादात करते हैं तो आपको इबादत में लज्जत मिलती है, सुरूर मिलता है, सजदे में मज़ा आता है, रुकू में मज़ा आता है, क़याम में लुत्फ़ मिलता है, तशहुद में लुत्फ़ मिलता है, और नमाज ना पढ़ना आपके लिए सबबे अज़ियत और सबबे परेशानी हो जाता है। आज जो हमारे दिल ख़राब हो चुके, पूरे ही हमारे माशरे के किसी भी तबक़े पर आप गौर करें, मैं अपने दिल पर गौर कर लूँ, आप सब अपने दिल पर गौर करें, तो दिल में सआदत नहीं शकावत नजर आएगी। उसकी वजह क्या है? शकावत के असबाब बहुत आम है। मिसाल के तौर पर कोई बदनिगाही कर रहा है, दिल में शकावत आएगी। झूठ बोल रहा है, दिल में शकावत आएगी। किसी का माल गसब कर रहा है, दिल में शकावत आएगी। बल्कि अहले दिल ये कहते हैं कि इंसान का जो पूरा जिस्म है, इसमें दिल बादशाह है, और पूरा जिस्म यानी बकिया जितने भी आज़ा हैं वो दिल के लिए बमंज़िलाए राया। अब जिस तरह बादशाह हुक्म देता है, इसी तरह दिल हुक्म देता है। अगर दिल खराब है तो वो हुक्म देगा आंख को तू बदनिगाही कर, फसाद कहाँ पर आएगा? कल्ब में। कान को हुक्म देगा तू गाने सुन, फॉर एग्जाम्पल, वो फसाद कहाँ पर आएगा? दिल में। ज़बान को हुक्म देगा गाली बक, वो फसाद कहाँ पर आएगा? दिल में। तो दिल बमंज़िलाए बादशाह है। दिल ठीक कर लेंगे सारा मामला ठीक हो जाएगा। एक और हदीस मुबारका मेरे जहन में आ रही है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की हदीस, कि अला व इन्न फिल जसदी मुदगा इदा सलुहत सलुहल जसदु कुल्लु व इदा फसदत फसदल जसदु कुल्लु अला वहियल क़ल्ब। फरमाया कि जिस्म में गोश्त का एक टुकड़ा है, जब वो ठीक हो जाए पूरा बदन ठीक हो जाता है, जब वो खराब हो जाए पूरा बदन खराब हो जाता है। वो टुकड़ा कौन सा है? फरमाया अला वहियल क़ल्ब, सुन लो वो टुकड़ा दिल है। हम नमाजी हैं, लेकिन क्या हमारा दिल ठीक है? हम हाजी हैं, क्या हमारा दिल ठीक है? हमारा लिबादा मजहबी है, लेकिन क्या हमारा दिल ठीक है? नियत ठीक है? अल्लाह ताला दिल और नियतों को देखता है। एक ऐसा शख्स है जो ज़ाहिरी तौर पर मजहबी माहौल में नहीं है, उसका दिल शैतान खराब करवाएगा बदनिगाही से, गानों से, फिल्मों से, ड्रामों से, दो नंबरी से, गैर शरई गैर हलाल तरीके पर माल कमाने से। लेकिन जो मजहबी है उसका भी दिल शैतान खराब करवाएगा। वो किस तरह? तकब्बुर से, वो किस तरह? हसद से, वो किस तरह? बदनीयती से। आज आप लोगों के चेहरों को देखें, पता चल जाता है, फेस इज द इंडेक्स ऑफ माइंड। चेहरा दिल का आईनादार होता है, पता चल जाता है दिल में क्या चल रहा है। तो ये जो फसाद फिल क़ल्ब है मेरे अजीज़ों, इसे दूर करना ज़रूरी है। अब इसे दूर कैसे करें? मुख्तलिफ तुरुक़ हैं, जिनमें से दो तरीके इस हदीस में बयान किए गए। पहला तरीक़, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसरतु ज़िक्रिल मौत, यानी मौत को कसरत से याद कर। हमने लास्ट टाइम मौत को कब याद किया? हम ये समझते हैं हमने हमेशा हमेशा रहना है। हम ही से पूछा जाए अपने परदादा का नाम बताओ, तो एक नस्ल के बाद, दो नस्लों के बाद परदादा का नाम याद नहीं होता, हमें भी भुला दिया जाएगा। उनके जाने से ज़माना रुक गया, किसी ने याद रखा उन्हें? कतई तौर पर नहीं, हमें भी कोई नहीं रखेगा, बल्कि इधर इंतकाल होगा और 8 से 10 घंटों के अंदर कब्रिस्तान छोड़कर आ जाएंगे, कोई कब्र के पास रुकेगा भी नहीं। तो हम ऐसी बेवफा दुनिया के लिए अपनी आखिरत को क्यों दाव पे लगाएं? तो जब बंदा मौत को कसरत से याद करता है तो वो गफलत से बच जाता है, और ये बेहतरीन चीज़ है। एक और हदीस मुबारका में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्सिरू हादिमल लज्जा, यानी लज्जतों को मुनहदिम कर देने वाली को कसरत से याद करो। लज्जतों को मुनहदिम कर देने वाली कौन सी चीज़?
الموت، کہ جب آپ لذت کی بنا پر گناہ کر رہے ہوں گے تو آپ کو یہ خیال جب آئے گا کہ میں نے مرنا ہے، میں نے اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہے، تو آپ اس لذت سے دور ہو جائیں گے۔ غفلت سے جگانے والی جو چیز ہے وہ موت ہے۔ تو پہلا طریقہ یہ ہے کہ ہم کثرت سے اپنی موت کو یاد کریں۔ دوسری بات فرمائی وَتِلَاوَةُ القرآن، قرآن کی تلاوت کرنا۔ آپ دیکھیے قرآن کے اندر بشارات ہیں، خوشخبریاں ہیں، قرآن کے اندر انذار ہے یعنی ڈر سنایا گیا ہے، قرآن کے اندر مختلف قوموں کے واقعات ہیں، قرآن کے اندر جنت کی طرف ترغیب ہے، جہنم کے عذابات کو بیان کیا گیا۔ تو جب ہم قرآن پڑھ رہے ہوں گے اور سمجھ کر پڑھ رہے ہوں گے تو وہ قرآن ہمارے لیے مؤثر ہوگا اور ہم گناہوں سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔ اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ اگر آپ پابندی سے قاری قرآن ہوں گے تو یہ قرآن آپ کو گناہ سے روک دے گا۔ یعنی ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ گناہ کی طرف مائل ہی نہیں ہوں، آپ کا دل ہی نہیں چاہے گا کہ میں گناہ کروں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ قلب میں کلام الہی کی لذت موجود ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے عزیزوں، کوشش یہ کیجئے کہ اس حدیث مبارکہ کے مطابق اپنے دلوں کو صاف کریں، اپنے دلوں سے نفرتوں کو ختم کریں۔ فرصت زندگی کم ہے محبتوں کے لیے، لاتے ہیں کہاں سے وقت لوگ نفرتوں کے لیے۔ تو میں پوچھتا ہوں بعض اوقات مزاحن جو بہت قریبی ہوتے ہیں کہ بھئی یہ وقت کہاں سے لائے آپ ان نفرتوں کے لیے، اس کے بارے میں بات، اس کے بارے میں بات، اتنی سی زندگی ہے، محبتوں میں گزار کے چلے جاؤ۔ تو اپنے دلوں کو ہم نے صاف کرنا ہے، ستھرا کرنا ہے، نکھارنا ہے۔ ہمارے دل میں اللہ کی محبت اور رسول اللہ کی محبت ہو، اور جب یہ دو محبتیں حقیقتاً ہوں گی تو پھر لوگوں سے پیار ہوگا۔ کچھ ایسے میں کہہ دیتا ہوں خبیث لوگ ہوتے ہیں ہر معاشرے کے اندر کہ جو دل خراب کرواتے ہیں۔ ان کے پاس آپ بیٹھیں گے نا، وہ چیم گوئیاں شروع کر دیں گے، بڑے میٹھے انداز میں، بعض اوقات چالاکی کے ساتھ، عیاری کے ساتھ آپ کے دل میں زہر گھول دیں گے کسی کے بارے میں، اور وہ یہ چاہیں گے کہ معاشرے کے اندر انتشار رہے گا تو ہماری دکان چلتی رہے گی۔ چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے امت کو لڑواتے ہیں۔ جب آپ کو کسی کے بارے میں پتہ چل جائے کہ بھئی ان کے پاس بیٹھنا زہر قاتل ہے، یہ دل خراب کر دیتے ہیں، کیونکہ یہ کہتے ہیں بس میں جنتی، جو میرے آستانے پر آ کر بیٹھا وہ جنتی، اس کے علاوہ روئے زمین پوری کی پوری جہنمی ہو گئی ہے معاذ اللہ، سارے لوگ جہنم میں جائیں گے۔ تو ایسے لوگوں سے دوری اختیار کر لیں۔ کیوں کہ ہمارے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات نہیں ہیں۔ آپ نے فرمایا یسرو ولا تعسرو، آسانیاں پیدا کرو، مشکلات پیدا مت کرو، بشرو، محبتیں عام کرو، ولا تنفرو، اور نفرتیں عام نہ کرو۔ تو اب جو بندہ آپ کو نفرت میں مبتلا کر رہا ہے، کسی کی برائی میں مبتلا کر رہا ہے، وہ آپ کا محسن نہیں بلکہ آپ کی آخرت برباد کروانے والا ہے۔ تو ایسے لوگوں سے بچ کے رہیں۔ اتنا ہوشیار ہونا چاہیے ٹو بی ویری آنیسٹ کہ آپ کو بندوں کا پتہ ہو۔ اب کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی ہم رسائی ختم کر دیتے ہیں، یہ میں اپنی بات بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس کی رسائی میرے تک نہیں ہوتی۔ کیوں؟ مجھے اس بندے کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ فتنہ ہے، یعنی سراپا فتنہ ہے، یہ جب بھی آئے گا کوئی نہ کوئی مسئلہ کرے گا، تو اس سے دوری اختیار کر لیں۔ اس کے لیے بھی دعا کریں، یعنی اس سے نفرت نہیں ہونی چاہیے، بغض و عناد نہیں ہونا چاہیے، لیکن چونکہ اس کا ایک مزاج بن چکا، فطرت ثانیہ بن چکی، تو اس سے پھر اپنے آپ کو بچانا یہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو پہچان لیں اگر آپ، تو اپنے آپ کو ان سے دور کر لیں، اللہ والوں کے قریب ہو جائیں۔ یعنی یہ سچے سچے لوگ ہوتے ہیں، اللہ والے ہوتے ہیں، ان کے پاس آپ بیٹھیں گے نا، آپ کو صرف محبت کی بات ملے۔ کئی بار ایسا ہوگا کہ یہ اپنے پاس سے اٹھا کے کسی اور کے پاس بھیج دیں گے کہ چلو جاؤ ان سے فیض لے کر آؤ۔ یہ نہیں کہیں گے کہ سارے فیض کے جو کنٹینرز ہیں وہ میرے پاس ہی آ کے کلٹی ہوتے ہیں، سارے میرے گودام میں پڑیں، جتنا بھی دنیا کا فیض ہے میرے پاس سے ملے گا، بقیہ سب جو ہے وہ خالی بیٹھیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ان کے اندر وسعت ہوگی، ان کے اندر رحمت ہوگی، ان کے اندر شفقت ہوگی، ان میں پیار ہوگا، ان میں محبت ہوگی، ان میں چاشنی ہوگی۔ یہی پیغام دین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اکابرین عطا فرمائے جو صاف دل ہوں، ان کی صحبت میں ہم بیٹھیں تو ان کا رنگ دینی حوالے سے ہے، وہ رنگ ہم پر بھی آئے، ہم بھی با اخلاق بنیں، با کردار بنیں اور وسیع القلب بنیں۔ المختصر یہ ہے کہ دلوں کو درست کرنا ضروری ہے۔ اس حدیث پر اختتام کرتا ہوں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ لا ينظر الى صورکم، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا، ولا الى اموالکم، اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا۔ اللہ کیا دیکھتا ہے؟ فرمایا ولکن اللہ ينظر الى قلوبکم ونیاتکم، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے
اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ یہ ہم بندے ہیں جو کسی کو چہرہ دیکھ کر قریب اور دور کرتے ہیں، اور ہم بندے ہیں جو کسی کا مال دیکھ کر چاپلوسیوں پر اتر آتے ہیں، حاجی صاحب حاجی صاحب حاجی صاحب کرتے تھکتے نہیں ہیں، اپنے ذاتی مفادات کے لیے اپنے آپ کو شرف انسانیت سے بھی گرا دیتے ہیں، بالکل اپنے آپ کو ذلت پر پیش کر دیتے ہیں، اور وہ ایک لفظ کہا جاتا ہے ذلیل الدنیا ہو جاتے ہیں کہ دنیا کے اندر اپنے آپ کو ذلت پر پیش کر دیا۔ ہم یہ دیکھتے ہیں، اللہ یہ نہیں دیکھتا۔ اللہ کیا دیکھتا ہے؟ فرمایا وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَنظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، وَنِّيَّاتِكُمْ، اللہ تعالیٰ تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ تو دل ٹھیک کریں، نیت ٹھیک کریں، انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ دل کے بگاڑ ہی بگڑتا ہے آدمی، دل کے بگاڑ ہی بگڑتا ہے آدمی، جس نے اسے سنبھال لیا وہ سنبھل گیا۔